صدر ٹرمپ اور ان کے ڈیموکریٹک صدارتی حریف جو بائیڈن کے درمیان پہلے مباحثے کے بعد سوشل میڈیا پر اس حوالے سے مزاحیہ پوسٹ گردش کرنے لگی۔ کچھ نے انہیں انتہائی بچکانہ قرار دیا تو دیگر نے اس مباحثے کو دو بوڑھے مردوں کی لڑائی کہا۔ اس ڈبیٹ کے دوران دونوں نے ایک دوسرے پر ذاتی حملے بھی کیے۔ ہم نے اس صدارتی بحث میں جو کچھ دیکھا یہی باتیں جمہوریت کو برباد کرتی ہیں۔ جس طرح سیاسی رہنما ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں آپ واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری جمہوریت واقعی خطرے میں ہے۔ دونوں صدارتی امیدوار ایک دوسرے کو ٹوکنے اور بے عزتی کرنے میں اتنے مصروف رہے کہ کورونا وبا، معاشی بحالی اور نسلی بد امنی جیسے اہم موضوعات پر گفتگو کہیں گم ہو کر رہ گئی۔ اور کچھ بہت چونکا دینے والے لمحے بھی آئے، جیسے صدر ٹرمپ کا سفید فام بالا دستوں کی پرزور مذمت نہ کرنا۔ پرتشدد کاروائیوں میں ملوث دائیں بازو کے گروپ پراؤڈ بوائز نے صدر ٹرمپ کے بیان پر خوشی کا اظہار کیا، تاہم اگلے ہی روز صدر ٹرمپ نے کہا کہ وہ اس گروپ کو نہیں جانتے۔ Over 200,000 dead, 14 million jobs lost, and Donald Trump spent an entire debate blaming others. مباحثے کے بعد جو بائیڈن نے ایک ڈیجیٹل ویڈیو میں صدر ٹرمپ کو آڑے ہاتھوں لیا، تو دوسری جانب صدر ٹرمپ نے مباحثے کے منظم اور میڈیا پر ان کے ساتھ ناانصافی کا الزام عائد کرتے ہوئے جو بائیڈن کو کمزور قرار دیا۔ جو بائیڈن، صدر ٹرمپ نے جو بائیڈن کے لیے مشکلات پیدا کی اور زیادہ وقت وہ یا تو مباحثے کے منظم یا ارد گرد مدد کے لیے دیکھتے رہے کہ کوئی انہیں اس مشکل سے نکالے۔ عوامی رائے کے ابتدائی جائزوں کے مطابق اس غیر منظم مباحثے نے ووٹروں کو کم ہی متاثر کیا۔ یہ مباحثہ امریکی جمہوریت اور ملک کے لیے بہت مایوس کن تھا، سچ پوچھیں تو بہت شرمناک بھی۔ سیاسی مہم جوئی اپنے آخری ہفتوں میں داخل ہو چکی ہے اور دونوں جماعتیں بالخصوص جیت کے لیے اہم سوئنگ ریاستوں میں ووٹروں کو اپنی جانب مائل کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اکتوبر میں مزید دو صدارتی اور ایک نائب صدارتی امیدواروں کے درمیان مباحثے ابھی باقی ہیں۔ پیٹسی ودا کسوارا کے ساتھ فائزہ بخاری، وائس آف امریکہ۔